السلام علیکم ناظرین، آج ہم بات کر رہے ہیں R8 ہومیوپیتھک سیرپ کی اہمیت اور افادیت پر۔ ویورز، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔ تو میں آپ کو ہومیوپیتھک ڈاکٹر عبدالواحد آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، پھیپھڑوں کی خرابی اور اس کی نالیوں کا تنگ ہو جانا انسان کے لیے متوازن انداز میں زندگی گزارنا ایک مشکل امر بنا دیتا ہے۔ R8 ان تمام افراد کے لیے مؤثر ترین مرکب ہے جو اس موذی مرض کے باعث اپنے روزمرہ کی زندگی میں خلل محسوس کرتے ہیں۔ R8 سیرپ دمہ و سانس کی تکالیف سے راحت حاصل کرنے کا نام ہے۔ R8 سیرپ گرم یا مرطوب موسم کے باعث موذی کھانسی، پتھر کوٹنے والے مزدوروں کا دمہ، معدہ کی خرابیوں سے لاحق ہونے والا دمہ، بچوں کا دمہ، موذی کھانسی کے لیے لیسدار بلغم خارج ہونے کی صورت میں دمہ، غذا لینے پر دمہ کی تکلیف میں اضافہ ہو، ہاضمہ کی خرابی کے ساتھ دمہ یا سانس کی چھوٹی نالیوں کے پھیل جانے یا سکڑ جانے کے باعث دمہ درپیش ہونے کی صورت میں R8 سیرپ کا باقاعدہ استعمال مریضوں کے لیے رحمت خداوندی ثابت ہو کر دمہ جیسے موذی مرض سے نجات دلانے کا باعث بنتا ہے۔ ویورز، اس میڈیسن کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک چمچ دن میں 4 بار کھانے کے بعد استعمال کرنا چاہیے۔ ویورز، شدید دورے کی صورت میں تھوڑے وقفے سے بھی خوراک دہرائی جا سکتی ہے۔ ویورز، پرہیز اس کا یہ ہے کہ ٹھنڈی اشیاء اور چاول سے پرہیز رکھنا لازم ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو R8 ہومیوپیتھک سیرپ کی اہمیت اور افادیت پر۔ تو نئی ویڈیو لے کر ضرور حاضر ہوتے ہیں، اس وقت تک کے لیے اجازت، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔